बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये स्टार्ट करना था व्हेन डज अ फंक्शन नॉट हैव अ डेरिवेटिव एट अ पॉइंट, कि पॉइंट पे डेरिवेटिव का भी एग्जिस्ट नहीं करता। अ फंक्शन हैज अ डेरिवेटिव एट पॉइंट एक्स नॉट इफ द स्लोप ऑफ द सेकंड लाइन थ्रू पी नॉट एक्स नॉट एंड अ नियर बाय पॉइंट क्यू on the graph approaches a finite limit as q approaches p. Whenever this secant fails to take up a limiting position or become vertical as q approaches p, the derivative does not exist. यानी secant line जो है उसको आपने चेक करना है कि secant line से जब आप q से p की तरफ अप्रोच करते हो तो उस वक्त वो लिमिट एग्जिस्ट करे। अगर एग्जिस्ट करती है तो फिर आपका फंक्शन का डेरिवेटिव भी एग्जिस्ट करेगा, और अगर वो एग्जिस्ट नहीं करती है, एक वर्टिकल लाइन बनाती है, तो उस सूरत में आपके पास जो होगी फंक्शन जो है डेरिवेटिव नहीं होगा। दस डिफरेंशियबिलिटी इज अ स्मूथनेस condition on the graph of a function can fail to have derivative at a point for many reasons, including the existence of the point where the graph has. अब जैसे मिसाल के तौर पे ये मेरे पास ग्राफ है, ये वाला, ठीक है। इस पे पॉइंट, ये पॉइंट आपने पी लिया और ये पॉइंट आपने क्यू लिया। पी से क्यू तक आप डायरेक्ट लाइन बनाओ तो ये पी सॉरी ये क्यू नेगेटिव है, ये क्यू पॉजिटिव है। ये आप इसको थ्रू पॉजिटिव मीन अप्रोच करो और जहाँ आप थ्रू क्यू से इस तरफ थ्रू नेगेटिव मीन अप्रोच करो, तो फिर क्या होगा, यहाँ से यहाँ तक आपके पास ये स्ट्रेट लाइन है और यहाँ से यहाँ तक ये स्ट्रेट लाइन है। तो इसमें हम देखते हैं कि लिमिट एग्जिस्ट करती है या नहीं। इसी तरह ये आपके पास एक पी पॉइंट है और यहाँ आपके पास आप पी को अप्रोच करते हो थ्रू पॉजिटिव मीन और इधर से आप अप्रोच करते हो थ्रू नेगेटिव मीन। उस सूरत में हम देखते हैं कि इन दोनों का डेरिवेटिव एग्जिस्ट करता है या नहीं करता। अब देखें, यहाँ वो कहते हैं, यहाँ excuse me, यहाँ a corner where the one sided derivative differ, वन साइडेड डेरिवेटिव डिफर करते हैं ना, यानी लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव राइट हैंड डेरिवेटिव के बराबर नहीं आता, लिहाजा यहाँ फंक्शन डिराइवेबल नहीं है। दूसरा, a cusp where the slope of pq approaches infinity from one side and minus infinity from the other side। इस दूसरे ग्राफ में भी दोनों लिमिट सेम नहीं आती, लिहाजा यहाँ भी फंक्शन ड्राइवेबल नहीं है, ठीक है। अब इस ग्राफ को कंसिडर करें, ये पी पॉइंट है, पी से थ्रू नेगेटिव मीन लेफ्ट से आओगे और थ्रू राइट आओगे तो पॉजिटिव मीन आओगे। एक लिमिटिंग वैल्यू यहाँ से आपको फाइंड होगी और एक यहाँ से फाइंड होगी। अब अ वर्टिकल टेंजेंट वेयर द स्लोप ऑफ पी क्यू अप्रोचेस टू इन्फिनिटी, यानी स्लोप ऑफ पी क्यू जो है ये अप्रोच करते हैं इन्फिनिटी को, तो वर्टिकल टेंजेंट जो है हमारे पास वो ये आएगा, ये वाला, ठीक है। वर्टिकल टेंजेंट vertical tangent where PQ approaches infinity from both sides, are approaches minus infinity from both sides, here minus infinity। तो इस सूरत में वो दोनों तरफ से माइनस इन्फिनिटी को अप्रोच करते हैं। फिर ये जो फोर है एग्जाम्पल, इसमें आपके पास ग्राफ है, एक ये वाला ग्राफ आ गया और दूसरा आपके पास ग्राफ, ये पीस वाइज ग्राफ है ना, ये पूरा फुल एक उसमें नहीं आ रहा है। इस पॉइंट पे आके ग्राफ आपका ब्रेक हो रहा है। तो इसमें अ डिसकंटिन्यूटी टू एग्जांपल शोन, यानी इस ज़ाहिर बात है डिसकंटिन्यूटी आप ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हो कि ये जो फंक्शन है कंटिन्यूस नहीं है। इस पॉइंट पे ये जो भी पॉइंट है इस पे फंक्शन डिसकंटिन्यूस है, तो फंक्शन डिसकंटिन्यूस है तो ड्राइवेबल नहीं होगा। फिर इसी तरह ये जो फंक्शन है आपके पास यहाँ से लेके यहाँ तक, लेकिन देखो ये जो पी पॉइंट है, पी पे जो फंक्शन है पॉइंट है वो हैलो है, मतलब उसमें वो सॉलिड पॉइंट नहीं है, तो पी पे फंक्शन डिसकंटिन्यूस है, तो ये भी फिर आपके पास क्या होगा, डिसकंटिन्यूस फंक्शन है तो ड्राइवेबल नहीं होगा। अच्छा, फिर नेक्स्ट आते हैं,
डिफरेंशिएबल फंक्शन आर कंटिन्यूस, यानी अगर कोई फंक्शन डिफरेंशिएबल हो तो वो क्या होते हैं, ऑटोमेटिकली आप कह सकते हो वो कंटिन्यूस है। सिर्फ डिफरेंशिएबिलिटी चेक कर लो, अगर फंक्शन ड्राइवेबल है, डिफरेंशिएबल है, तो फिर वो कंटिन्यूस भी होंगे। अब थ्योरम 1 है, डिफरेंशिएबिलिटी इम्प्लाइज कंटिन्यूटी, यानी फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो वो क्या होगा, कंटिन्यूस होगा। इफ एफ हैज अ डेरिवेटिव at x is equal to c, then f is continuous at x is equal to c. Given that f prime of c exists, आपको कहा है कि फंक्शन ड्राइवेबल है किस पे, c पे, तो f prime of c एग्जिस्ट करेगा। we must show that x approaches to c, f of x is equal to f of c। कंटिन्यूटी के लिए आपने क्या करना है कि आपने लिमिटिंग वैल्यू ऑफ f of x एट when x approaches to c, इसको f of c के बराबर प्रूव करना है ना। आर इक्वलेंटली लिमिट h अप्रोचेस टू जीरो, ये जो है ना f x अप्रोचेस टू c, इसको इसने h अप्रोचेस टू जीरो में कन्वर्ट कर लिया है ना, तो h अप्रोचेस टू z f ऑफ x की जगह f ऑफ c प्लस h हो जाएगा, और इसको आपने f ऑफ c के बराबर प्रूव करना है। इफ h इज नॉट इक्वल टू जीरो देन एफ ऑफ सी प्लस एच आपके पास क्या हो जाएगा, आपने इसमें प्लस एफ ऑफ सी भी कर दिया, माइनस एफ ऑफ सी भी कर लिया, ये एफ ऑफ सी अपनी जगह पे, बाकी ये चीज़ जो है आपके पास क्या है, एफ ऑफ सी प्लस एच माइनस एफ ऑफ सी ओवर एच मल्टीप्लाइड बाई एच, ऐसे मल्टीप्लाई डिवाइड कर लिया, ठीक है। अब लिमिट ले लो दोनों साइडों की, व्हेन एच अप्रोचेस टू जीरो, यहाँ ये हो जाएगा लिमिट एच अप्रोचेस टू जीरो एफ ऑफ सी, और यहाँ हो जाएगा लिमिट एच अप्रोचेस टू जीरो ऑफ दिस इनटू लिमिट एच अप्रोचेस टू जीरो ऑफ एच। अब जहाँ देखो ये एफ ऑफ सी है, इसमें एच इन्वॉल्व ही नहीं है, तो लिमिट एच अप्रोचेस टू जीरो इस पे अप्लाई नहीं होगी, ये एफ ऑफ सी रहेगा। और यहाँ ये सारी चीज़ जो है ये आपके पास डेरिवेटिव है एट एक्स इज इक्वल टू सी पे, तो इसको एफ प्राइम ऑफ सी लिखेंगे और एच इज ज़ीरो डालेंगे तो ये ज़ीरो हो जाएगा, और ये पूरी चीज़ क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। इसका मतलब है लिमिट एच अप्रोचेस टू ज़ीरो एफ ऑफ सी प्लस एच किसके बराबर आएगा, एफ ऑफ सी। लिमिटिंग वैल्यू जो है वो फंक्शनल वैल्यू के बराबर है, सी पे लिमिटिंग वैल्यू जो है वो सी पे फंक्शनल वैल्यू के बराबर है, तो इसका मतलब है आपके पास जो फंक्शन है वो सी पे कंटिन्यूस है। यही हमने प्रूव करना था, डिफरेंशिएबिलिटी मींस कंटिन्यूस, अगर कोई फंक्शन ड्राइवेबल है तो वो कंटिन्यूस होगा। इस ये एक्सरसाइज आप चेक करें। नेक्स्ट चलते हैं, एक्सरसाइज के बाद इसमें कोई प्रॉब्लम हो तो आप मेरे साथ डिस्कस कर लें, ठीक है। टाइम कम है तो हम एक्सरसाइज को नहीं ले रहे, एक्सरसाइज को फिलहाल सॉल्व नहीं कर रहे। अच्छा, यहाँ देखें डिफरेंशिएबल रूल ना, अब डिफरेंशिएबल रूल आपके पास कौन कौन से होते हैं, सबसे पहला डेरिवेटिव ऑफ ए कांस्टेंट फंक्शन, यानी एफ ऑफ एक्स इक्वल टू सी हो तो उसका डेरिवेटिव क्या होगा, ये होगा डी एफ बाई डी एक्स, ये हो जाएगा डी बाई डी एक्स ऑफ एफ, क्या है, सी है, कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट का जो डेरिवेटिव है वो हमेशा आपके पास किसके बराबर होगा, सी के बराबर होगा, सॉरी कांस्टेंट का डेरिवेटिव हमेशा क्या होगा, ज़ीरो होगा। ये कांस्टेंट टू भी हो सकते हैं, थ्री भी हो सकते हैं, वन बाई ए भी हो सकते हैं, माइनस ए भी हो सकते हैं, प्लस ए भी हो सकते हैं, जो भी कांस्टेंट होगा उसका डेरिवेटिव हमेशा क्या होगा, ज़ीरो के बराबर होगा। एलोन कांस्टेंट का डेरिवेटिव ज़ीरो के बराबर होगा। ये पहला वर्किंग रूल हमारे पास आ गया। अच्छा, फिर दूसरा जो है, दूसरा इसका प्रूफ है, नीचे प्रूफ को भी अगर हम देख लें, एक मिनट, हमने प्रूफ ये करना है, यहाँ देखें, सॉरी, यहाँ देखें, ये डी, इसको हमने ज़ीरो के बराबर प्रूव करना है ना, तो वी अप्लाई डेफिनेशन। अब एफ प्राइम ऑफ एक्स की डेफिनेशन होती है एफ ऑफ एक्स प्लस एच माइनस एफ ऑफ एक्स ओवर एच। अब एफ प्राइम ऑफ सी अगर हमने करना है तो जिधर एक्स है उसकी जगह सी डालेंगे, तो यहाँ हो जाएगा आपके पास एफ ऑफ सी प्लस एच माइनस एफ ऑफ सी ओवर एच। तो एफ ऑफ सी प्लस एच कहाँ से आएगा, एफ ऑफ एक्स हमारे पास सी है, तो एफ ऑफ एक्स प्लस एच करेंगे तब भी सी आएगा, एफ ऑफ एक्स करेंगे तब भी सी आएगा। सी माइनस सी डिवाइडेड बाई एच, सी माइनस सी ज़ीरो होगा, ज़ीरो बाई एच ज़ीरो हो जाएगा, तो ये ज़ीरो के बराबर आ जाएगा। इसी तरह आपके पास है देखो
وی نو دیٹ ڈی بائی ڈی ایکس آف 1/x ہو تو یہ آپ کے پاس اس کے برابر ہوتا ہے. آر اس کو اٹھا کے اوپر لے جاؤ ایکس کو تو یہ ہو جائے گا ایکس پاور -1 مائنس ایکس ریز ٹو پاور -2 -1 کریں گے. -1 کریں گے تو -2 اور اس کو نیچے لا جاؤ تو وہ -1/x کے. اسی طرح اس کا ڈیریویٹو کیا ہوا ہے. اس کا آگے رول دیکھ لیتے ہیں پاور رول اور اس کے بعد اس کو اس طرح کے کوسچنس کو ہم کیا کرتے ہیں سالو کرتے ہیں. اچھا ڈیریویٹو آف پازیٹیو انٹیجر پاور جب آپ کے پاس کسی فنکشن کی پاور لی گئی ہو تو اس کا ڈیریویٹو کیا ہوگا جیسے ڈی بائی ڈی ایکس آف ایکس پاور این تو یہ جو پاور ہے اس کو بیس میں لے آؤ این ایکس ریز ٹو پاور این -1. اب خیال رکھنا ہے کہ اندر یہ جو ایکس ہے یہ آپ کے پاس اگر آپ کے پاس ایسا ہو جس کا ڈیریویٹو 1 کے علاوہ ہو تو آگے آپ دوبارہ اس کا ڈیریویٹو بھی کریں گے نا. یہ میں یہاں آپ کو لکھ کے بتا دیتی ہوں ایک منٹ میں نے لکھا تو تھا لیکن سیو نہیں ہوا. ہاں یہ لکھا ہوا ہے یہ پاور رول ہے اور یہ اس کا جرنل نا مطلب کہ یہاں دیکھیں پاور رول جرنل نا این چاہے ریئل نمبر ہو پازیٹیو نمبر ہو نیگیٹو ہو زیرو ہو کچھ بھی ہو تو ڈی بائی ڈی ایکس آف ایکس پاور این وہی رول لگے گا این ایکس پاور این -1. اب اس میں اس کو اور جرنلائز کرتے ہیں کہ ڈی بائی ڈی ایکس آف ایف آف ایکس پاور این ہو یعنی ایف آف ایکس ہو یہاں ایکس کے علاوہ کوئی نمبر ہو سکتا ہے 2x+3 ہو 4x+3 ہو ایکس اسکوئر ریز ٹو پاور 7 ہو. یعنی اس طرح کا جب فنکشن ہوگا تو اس کا ڈیریویٹو کیسے فائنڈ آؤٹ کریں گے. سب سے پہلے تو پاور رول لگے گا یہ n بیس میں آئے گا ایف آف ایکس ریز ٹو پاور n -1 انٹو ڈیریویٹو آف ان سائڈ. یہ جو ان سائڈ ہے اس کو دوبارہ ڈفرینشیٹ کرو گے تو ایف آف ایکس کا ڈیریویٹو کیا ہو جائے گا ایف پرائم آف ایکس. مثال کے طور پہ اب آپ کے پاس یہ ایکویشن ہے ڈی بائی ڈی ایکس آف ایکس کیوب اس پہ پاور رول لگائیں گے یہ آئے گا 3x ریز ٹو پاور 3 -1 اور انٹو ڈیریویٹو آف ان سائڈ کریں تو ایکس کا ڈیریویٹو 1 ہی ہوتا ہے تو وہ نہیں کرتے تو یہ 3x کے آ جائے گا. یہ باقی آپ خود چیک کر لیں تو یہ آپ کو کلیئر ہو جائیں گے. اس کو دیکھ لیتے ہیں یہ ایکس پاور 2 انڈر روٹ دس از اکول ٹو 2 انڈر روٹ ایکس ریز ٹو پاور 2 انڈر روٹ -1. اب اس میں یہ جو 2 انڈر روٹ ہے یہ جو ہے کانسٹنٹ ہے. اچھا سوری یہ تھا اس ایکس پاور 2 انڈر روٹ ایکس پاور 2 انڈر روٹ پہ پاور رول لگائیں گے 2 انڈر روٹ بیس میں آئے گا اور ایکس ریز ٹو پاور 2 انڈر روٹ -1 ہو جائے گا. یہ باقی آپ خود چیک کر لیں. اچھا یہاں دیکھیں ڈیریویٹو ہے کانسٹنٹ ملٹیپل رول. کانسٹنٹ پہلے ہم نے ڈیریویٹو آف کانسٹنٹ پڑھا تھا نا ایسا فنکشن جس میں لون کانسٹنٹ ہو. اب ہمارے پاس یہ ڈیریویٹو ہم نے لینا ہے کوئی فنکشن جو ہے اور اس کے ساتھ سیک ملٹیپلائی ہو رہا ہے تو چونکہ ڈیریویٹو ود رسپیکٹ ٹو ایکس ہے تو وہ سی پہ اپلائی نہیں ہوگا. سی کانسٹنٹ ہے اس کو آپ باہر لو گے تو یہ رہ جائے گا ڈی بائی ڈی ایکس آف یو. یو از اینی فنکشن آف ایکس سی کانسٹنٹ ہے اور یو از اینی فنکشن آف ایکس تو کانسٹنٹ کو آپ فنکشن سے باہر لے جاؤ گے اس کا ڈیریویٹو نکالو گے اس کو سی سے ملٹیپلائی کرو گے تو یہ آپ کا آنسر ہوگا. اب اس کے پروف کے لیے اس نے کیا کہ ہم نے ڈی بائی ڈی ایکس آف سی ایکس پاور این یہ آپ کے پاس ہو جائے گا سی باہر لے جاؤ اور اس پہ پاور رول لے جاؤ لگا لو یہ ہو جائے گا این ایکس پاور این -1. اب اس کے پروف کے لیے ڈی بائی ڈی ایکس آف سی یو یہ ہو جائے گا لمٹ ایچ اپروچز ٹو 0 سی یو ایکس پلس ایچ مائنس سی یو ایکس یعنی وہ جو فنکشن میں سی یو ملٹیپلائی ہو رہا ہے اس کو اس طرح لکھا ہے ڈیوائیڈڈ بائی کیا آ جائے گا ایچ. یہ آ جائے گا سی ان دونوں میں کانسٹنٹ ہے باہر لے لیں گے باقی یہ رہ جائے گا تو یہ آ جائے گا یو آف دس
اور یو آف دس، یو فنکشن آف ایکس ہے. تو یہ آپ کے پاس آ جائے گا، یہ اس کو ہم پڑھیں گے سی یو آف ایکس پلس ایچ مائنس سی یو آف ایکس. یہاں پہ یہ دیکھو یو آف ایکس پلس ایچ مائنس یو آف ایکس اوور ایچ ہو تو یہ ڈیریویٹو کا فارمولا بنتا ہے وین لمٹ ایچ اپروچز ٹو زیرو، تو یہ ڈی یو بائی ڈی ایکس ہو جائے گا. یعنی ڈی بائی ڈی ایکس آف سی یو جو ہے وہ سی ڈی یو بائی ڈی ایکس کے برابر آ جائے گا. جب کسی فنکشن کے ساتھ کانسٹنٹ ملٹیپلائی ہو رہا ہے اس پورے میں سے کامن آ سکتا ہو تو اس کو ڈیریویٹو سے باہر لے جائیں گے. اب اس سے ریلیٹڈ اگزامپل ہے، اس کو چیک کر لیتے ہیں. اچھا، یہ اس کا ڈیریویٹو کرنا ہے ڈی بائی ڈی ایکس آف 3x اسکوئر. اب دیکھو یہ ایکس اسکوئر فنکشن ہے اور 3 اس کے ساتھ ملٹیپلائی ہو رہے، 3 آپ باہر لے لیں گے، یہ ہو جائے گا ڈی بائی ڈی ایکس آف ایکس اسکوئر، اور ایکس اسکوئر کے پاور رول لگائیں گے 2x ریز ٹو پاور 2 مائنس 1 1 ہو جائے گا، اور یہ 3 2s are 6x، تو یہ اس کا آنسر آ جائے گا. اب نیگیٹو آف اے فنکشن ہو یعنی نیگیٹو نمبر سے ملٹیپلائی ہو، ڈی بائی ڈی ایکس آف مائنس یو تھا تو یہ اس کو آپ لکھ سکتے ہو مائنس 1 انٹو یو. اب مائنس 1 یہاں کوئی کانسٹنٹ ہے، اس کو آپ باہر لے جاؤ گے ڈی بائی ڈی ایکس آف یو، تو مائنس ڈی یو بائی ڈی ایکس کے برابر آ جائے گا. اس کے بعد آپ کے پاس ہے سم رول، دو فنکشن ہے یو اینڈ وی، اس کو اکٹھا ڈیفرینشیٹ کیا گیا ہے تو ڈیریویٹو سم میں اکٹھا علیحدہ ہو سکتا ہے. یہ ہو جائے گا ڈی بائی ڈی ایکس آف یو پلس ڈی بائی ڈی ایکس آف وی. یو اور وی کوئی بھی فنکشن آف ایکس ہے، لیٹس سپوز ادھر ایکس کے اور ادھر 4x ہو، تو یہ ہو جائے گا ڈی بائی ڈی ایکس آف ایکس کے پلس ڈی بائی ڈی ایکس آف 4x. پھر فردر ان پہ جو بھی رولز لگتے ہیں وہ لگا کے ہم اس کو سالو کر لیں گے. دیکھیں یہ اگزامپل ہے y is equal to x4 plus 12x. اب یہ ایک فنکشن ہے، یہ دوسرا فنکشن ہے، ایڈ ہو رہے ہیں، ان کا ڈیریویٹو لینا ہے. ایک کو اس نے یو آف ایکس کہہ دیے، دوسرے کو اس نے وی آف ایکس کہہ دیے. تو ڈی بائی ڈی ایکس آف وائی یہ ہو جائے گا ڈی آف ڈی ایکس آف دس، اور اس کو علیحدہ کر سکتے ہیں تو ڈی بائی ڈی ایکس آف ایکس فور پلس ڈی بائی ڈی ایکس آف 12x. تو یہ ہو جائے گا ایکس فور پہ پاور رول لگائیں گے 4x ریز ٹو پاور 4 مائنس 1 3 ہو جائے گا، اور پلس یہ آ جائے گا 12 کانسٹنٹ ہے اور x کا ود رسپیکٹ ٹو x ڈیریویٹو 1 ہو جائے گا. تو یہ آنسر آ جائے گا آپ کے پاس. اب اس کو نیکسٹ اس نے اس کا پروف کیا ہے نا. اب پروف کس کا کرنا ہے کہ یہ دو فنکشن ہیں، ان کا ڈیریویٹو علیحدہ کا ہم نے کرنا ہے نا. اب ان کا ڈیریویٹو کریں گے تو یہ ہو جائے گا، دیکھو یو آف ایکس پلس ایچ وی آف ایکس پلس ایچ مائنس یو آف ایکس پلس وی آف ایکس. یعنی بیسک فارمولا آپ نے لگایا ہے لمٹ ایچ اپروچز ٹو زیرو. فنکشن میں کیا کرنا ہوتا ہے آپ نے ایکس پلس ایچ، تو یہ یو اور وی دو فنکشن ہے تو یو آف ایکس پلس ایچ پلس وی آف ایکس پلس ایچ، اور مائنس ان کا یہ جو دو فنکشن ہیں ان کو لون لکھیں گے یو آف ایکس پلس وی آف ایکس. اچھا نیکسٹ اسٹیپ میں آپ کیا کریں گے کہ یو آف ایکس کو یو مائنس یو آف ایکس کے ساتھ اکٹھا کرو، اور وی آف ایکس پلس ایچ کو اس کے ساتھ اکٹھا کرو اور ڈیوائڈیڈ بائی ایچ سیپریٹ کر دو، پھر لمٹ بھی آپ سیپریٹ کر لو. تو آپ دیکھو یہ فارمولا بنتا ہے ڈی یو بائی ڈی ایکس کا، اور یہ فارمولا بنتا ہے ڈی وی بائی ڈی ایکس کا. تو ڈی آف یو آف ایکس پلس وی آف ایکس کین بی ریٹن ایز ڈی یو بائی ڈی ایکس پلس ڈی وی بائی ڈی ایکس. آپ سیپریٹ کر سکتے ہو، اسی طرح مائنس میں بھی آپ سیپریٹ کر سکتے ہو. ٹھیک ہے، اس میں ڈائریکٹ آپ لکھ سکتے ہو. اگر اب اس میں 3 فنکشن ہو 4 ہو تو اسی طرح علیحدہ ہو سکتا ہے. مثال کے طور پہ دیکھو یہ ڈی بائی ڈی ایکس آف یو ون یو ٹو اپ ٹو یو این تھا، تو یہ ہر ایک کا علیحدہ ہو جائے گا. اس کو ڈفرینشیٹ کرو گے اور پھر آنسر آ جائے گا آپ کے پاس. اسی طرح 1 2 3 فنکشن تھے تو آپ یہ آپ اس کو یوں بھی کہہ سکتے ہو کہ 2 کا کرو اور پھر تیسرے کا کرو، لیکن 2 والا پھر علیحدہ ہو سکتا ہے نا، تو وہ پھر یہ ہو جائے گا آپ کے پاس. تو n is equal to 3 کے لیے رزلٹ ٹرو ہے، انڈکشن کے طریقے سے آگے سے اس کو پروف کیا ہوا ہے. تو بس اس کو پروف کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس آپ کے ذہن میں